بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ کہنے کو تو ہم سب اللہ کے بندے ہیں لیکن خاص اللہ والا، یعنی ولی اللہ بننا چاہ رہے ہیں آپ کے، ولی اللہ کیسے بنتے ہیں؟ تو قرآن نے ایک دیکھیں ولی اللہ ایک ٹرم ہے، ایک اصطلاح، اصطلاحی لحاظ سے تو ولی اللہ اس کو کہتے ہیں ہمارے ہم بزرگ جو آرام سے بیٹھے ہوئے ہوں، نہ ہل سکتے ہوں نہ جل سکتے ہوں، اور لوگ دم درود کے لیے، جن چڑیل بھوت بھگانے کے لیے ان کے پاس جا رہے ہوں، اٹ از کالڈ ولی اللہ. لیکن قرآن کی ٹرم میں ولی اللہ اسے کہتے ہیں جو اپنے عقیدوں کو بھی درست کر لے اور اپنی عملی زندگی کو بھی صحیح کر لے. سورہ یونس میں ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. دیکھو جو اللہ کے ولی ہوں گے ان پر قیامت میں کوئی خوف اور کوئی غم نہیں ہوگا. تو اے اللہ یہ تو نے بتا دیا ولی اللہ کو ملے گا کیا، ولی اللہ کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ آگے قرآن نے بیان کی الذین آمنوا وکانوا یتقون، یہ وہ لوگ تھے جو ایمان لائے، یعنی عقیدہ ان کا درست ہے. وکانوا یتقون، اور یہ بچتے تھے کن چیزوں سے؟ برائیوں سے. تو آپ برائیوں سے بچ جائیں تو اللہ کی نظر میں آپ کیا ہیں؟ ولی اللہ ہیں. دیکھو صحابہ سارے ولی اللہ تھے یا نہیں تھے؟ وہ گھوڑے سے بھی تیز دوڑ لیا کرتے تھے، وہ سوئمنگ بھی جانتے تھے. وہ میدان خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبح فجر سے لے کے شام مغرب تک تلوار چلائی ہے بھائی، اور 300,000 کے لشکر کو تھوڑی سی تعداد میں ہونے کے باوجود شکست دی ہے. تو وہ کیا تھے؟ ولی اللہ تھے یا نہیں تھے؟ تو آپ کا کیا خیال ہے یہ بغیر ٹریننگ کے اور بغیر ایکسرسائز کے اور بغیر اپنی زندگی کو مینج کیے یہ سب کچھ ممکن تھا ان کے لیے؟ تو جو ولی اللہ کا ہمارے دماغوں میں کانسیپٹ آ گیا ہے نا وہ غلط کانسیپٹ. جن چڑیل بھوت بھگانے والا دم درود کرنے والے کو ولی اللہ یا بزرگ نہیں کہتے. حضرت خالد بن ولید نے کتنے لوگوں کا جن اتارا ہوگا، کتنے لوگوں کی چڑیل بھوت اور جن چڑیل بھوت بھگائے ہوں گے؟ سلمہ ابن اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ولی اللہ تھے یا نہیں تھے؟ ایک دفعہ مال غنیمت کا سامان لے کے نا کچھ اسلام دشمن لوگ تھے وہ گھوڑے پہ بھاگ گئے، تو حضرت سلمہ ابن عقبہ گھوڑے کی سپیڈ سے تیز بھاگ کے انہوں نے گھوڑا پکڑا ہے وہاں، یہ بھی ولی اللہ تھے. تو ولی اللہ کا مطلب جو بھی برائیاں چھوڑ دے گا، برے کاموں کو چھوڑ دے گا تو اللہ کی نظر میں وہ کیا ہے؟ وہ ولی اللہ ہے، وہ بزرگ ہے.